अक्सर ख़वातीन हर वक्त थकावट का शिकार रहती हैं। आपने नोट किया होगा कुछ लोगों से मिलके ऐसे लगता है कि जैसे इनको पता नहीं क्या बीमारी है, लेकिन क्या होता है कि उन्होंने अपनी अपीयरेंस ही इस तरह की बनाई होती है कि जब भी उनसे मिले ना तो इसी तरह लगता है कि ये पता नहीं कब की बीमार हैं, जबकि ऐसा नहीं होता। उनकी अपनी ही कुछ ऐसी लापरवाही होती हैं जिनकी वजह से उनको देख के इस तरह लगता है ना तो वो ठीक तरीके से अपने घर के काम कर सकती है, ना ही बच्चों का ख्याल रख सकती है, और यहाँ तक कि अपना भी नहीं ख्याल रख सकती। तो ऐसी कौन सी वजूहात है जिसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी की डेली रूटीन में आप एक्टिव नहीं होती, अपने ठीक तरीके से काम नहीं कर सकती? तो आज की वीडियो में ख़वातीन की हर वक्त की थकावट, गनूदगी महसूस करने की कुछ रीज़न्स आपको बताऊंगी। तो आपने भी अपनी डेली रूटीन का मुवाजना इन बातों के साथ करना है। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आप हर वक्त सुस्ती और थकावट क्यों फील करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा जी, उससे पहले हम उन वजूहात की बात करेंगे जिनकी बना पर ख़वातीन हर वक्त थकी थकी सी रहती हैं। आप एक बात याद रखें, ये सिर्फ आपके साथ ही नहीं कि आप थकावट में फ़ील करती हैं, थकावट महसूस करती हैं। आजकल हर दूसरी औरत के साथ यही मसला है। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए हेल्पफुल होगी। इससे पहले जो भी मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए वन बाय वन करके हम उन वजूहात पे बात कर लेते हैं कि जिसकी वजह से आपको थकावट होती है, आप गुनूदगी का शिकार रहती हैं। तो नंबर 1 पे ये है कि अगर आपकी नींद प्रॉपर पूरी नहीं होती। एक सर्च के मुताबिक कहा जाता है कि एक बालिग इंसान को 7 से 8 घंटे की नींद प्रॉपर पूरी करनी चाहिए। तो अगर आप थकावट महसूस करती हैं, आपको लगता है कि जैसे आप बीमार हैं, आपको कोई मसला है, आप गुनूदगी का शिकार रहती हैं, तो इसकी ये रीज़न भी तो हो सकती है कि हो सकता है कि आप अपनी नींद पूरी नहीं ले रहे। अच्छा, कुछ लोगों का ये भी सवाल हो रहा होगा कि नहीं, हम 7 से 8 घंटे नींद हमारी पूरी हो जाती है। तो आप फिर ये देखें कि अगर आप 7 से 8 घंटे नींद पूरी कर रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि उस दौरान में आप बार बार उठ रहे हैं, आपको कोई डिस्टर्बन हो रही है, कोई शोर आ रहा है जो आपको तंग कर रहा है, कोई लाइट रूम की ऐसी है कि जिसकी वजह से आप डिस्टर्ब हो रहे हो, या बार बार आप बच्चे को दूध पिलाने के लिए उठ रही हैं। बहुत सी रीज़न्स हो सकती हैं कि जिसकी वजह से आप 7 से 8 घंटे नींद तो पूरी करते हैं, लेकिन प्रॉपर तरीके से नहीं नींद पूरी कर रही है आप। तो इसकी बहुत सी रीज़न्स हो सकते हैं। ये भी हो सकता है कि आपकी नींद, आप रात को फ्री होने के बाद फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, फ़ोन का इस्तेमाल करते आपके 1-2 घंटे गुजर जाते हैं, और सुबह भी आपने जल्दी उठना, ज़ाहिर सी बात है कि हस्बैंड ने ऑफिस जाना है, काम पे जाना है, और बच्चों ने स्कूल जाना है। तो इस दौरान भी आपकी नींद नहीं पूरी हो रही, और आप ये सोच रहे हो कि कोई नहीं, दोपहर को मैं 1-2 घंटे नींद ले लूँगी। तो ये जो टूट कर आप नींद अपनी पूरी कर रहे हैं, ये भी आपकी थकावट की एक रीज़न हो सकती है, आपकी गुनूदगी की रीज़न हो सकती है। अच्छा, मैं अपना पर्सनली भी आपको ये अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी आपसे कि मेरे साथ भी आज से 6-7 साल पहले इसी तरह होता था कि मैं रात को फ़ोन इस्तेमाल करना और सुबह मैंने जल्दी उठ जाना, और सारा दिन, यकीन करें कि दिन कैसे गुजरता था मुझे पता भी नहीं था चलता। कभी यहाँ लेट रही हूँ, कभी वहाँ बैठ रही हूँ, तो काम, सारा दिन काम करने को दिल ना करना। तो फिर मुझे समझ आई कि मेरी ज़िंदगी के दिन तो यूँ ही गुजर रहे हैं कि रात को मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रही हूँ, रात को मेरी नींद पूरी नहीं होती, सारा दिन मैं कहीं लेट रही हूँ, कभी कहीं लेट रही हूँ। तो फिर मैंने अपनी इस आदत को बदला कि मैंने रात को फ़ोन इस्तेमाल नहीं करना, सोने से पहले बेड के ऊपर मैंने फ़ोन नहीं यूज़ करना। तो यकीन करें कि मेरी नींद जब पूरी होना स्टार्ट हुई ना, तो मेरी बहुत सी चीज़ें ना, मेरी रूटीन की जो है ना, वो तब्दील हो गई कि मैं अपनी डेली रूटीन में मैं एक्टिव होना स्टार्ट हो गई। तो अगर आपको भी यही मसला है कि आप फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, आपकी नींद प्रॉपर तरीके से 7 से 8 घंटे लगातार पूरी नहीं हो रही, टूट के आप नींद ले रहे हो, तो अपने इस मसले को हल करें, फिर ही आप अपने डेली रूटीन में एक्टिव हो सकती हैं। दूसरी जो बड़ी रीज़न है, आपकी डाइट का ख्याल भी हो सकता है कि आप घर के सब मेंबर्स का ख्याल रख रही हैं, घर का ख्याल रख रही हैं, कहीं ना कहीं अपनी डाइट में आप कोई ना कुछ ऐसा है ना, आप कमी पेशी कर रही हैं कि जिसकी वजह से आपको खून की कमी होगी या आपको आयरन की कमी हो गई है, कि आप अपनी प्रॉपर डाइट का ख्याल नहीं रख रही। अच्छा, आपने अपने आसपास कोई एक आधी मिसाल तो ऐसी देखी होगी कि जिन लोगों को खून की कमी होती है ना, उनका कलर येलो हो रहा होता है, ठीक है, वो सुस्ती का शिकार होते हैं, वो हर टाइम कभी इधर बैठ कभी उधर बैठ, अपनी ज़िंदगी में डेली बेस पे इतने एक्टिव नहीं होते। तो अगर आपको भी ये मसला है तो प्लीज़ अपना खून का, अपने आयरन का ख्याल रखें, अपनी डाइट प्रॉपर तरीके से लेंगे, जिसमें ये अगर कोई कमी आ भी रही है तो वो पूरी कर सके, अपने टेस्ट करवाएं। अच्छा, अगर आप 30 प्लस हैं
تو میری ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ 30+ ہیں تو پلیز سپلیمنٹ لازمی استعمال کیا کریں۔ ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ نہیں ہماری خوراک بہت پراپر طریقے سے ہم لے رہے ہیں، ہم سارا کچھ کھا رہے ہیں، تو ایسی کوئی کمی پیش ہو ہی نہیں سکتی، ایسی ضرورت ہو ہی نہیں سکتی کہ ہم سپلیمنٹ کیوں لیں۔ دیکھیں اب آپ کے پاس جو بھی ڈاکٹر ہے، اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے سپلیمنٹ 30+ عورت کو لازمی لینا چاہیے، جس میں آئرن کی کمی، وٹامن ڈی کی، وٹامن اے کی، ہر چیز کی کمی، وہ ملٹی وٹامنز جو ٹیبلٹس ہوتی ہیں وہ لازمی استعمال کیا کرے، وہ آپ کو ضرورت ہے اس چیز کی۔ میری ریسرچ کے مطابق، میرے ایکسپیرینس کے مطابق، میں نے جو مختلف ڈاکٹر سے جو مشورے کیے اس کے بعد میں اس نتیجے میں پہنچی کہ اگر آپ 30+ ہیں تو اپنے ساتھ زیادتی مت کریں۔ دیکھیں کہیں نہ کہیں ہم سے اپنی ڈائٹ میں کہیں نہ کہیں مسٹیک ہو جاتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، تو اگر آپ اپنی زندگی میں ایکٹیو رہتی ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ آپ ایک خوشگوار زندگی گزارنا چاہتی ہیں، تو پلیز سپلیمنٹس لازمی یوز کیا کریں۔ دیکھیں پاکستان میں آج اتنے سستے سے سستے بھی اور بہت اچھی کوالٹی کے بہت اچھا ان کا رزلٹ ہوتا ہے۔ ملٹی وٹامنز لازمی لیا کریں اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ نمبر 3 پہ جو آپ کی تھکاوٹ کی ایک ریزن ہو سکتی ہے، وجہ ہو سکتی ہے، آپ کا ذہنی دباؤ بھی ہو سکتا ہے۔ جب انسان کا ذہنی دباؤ انسان پہ ہونا، کسی پریشانی کا شکار ہو اور وہ چیزیں مسلسل آپ کے ساتھ چل رہی ہیں، تو پھر ذہنی دباؤ کے ساتھ ساتھ آپ جسمانی طور پہ بھی بیمار فیل کرتے ہیں، جسمانی طور پہ بھی وہ چیزیں افیکٹ کرتی ہیں آپ کو۔ ذہنی دباؤ بھی مختلف وجوہات کی بنا پہ ہو سکتا ہے کہ رشتوں کے مسائل کی وجہ سے اکثر خواتین کو سسرال میں جا کے بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، تو جب آپ اپنے ذہن پہ زیادہ ضرورت سے زیادہ بوجھ لے لیتے ہو، زیادہ چیزیں فیل کرتے ہو، تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پیسے کے مسائل ہیں آپ کی زندگی میں، تو وہ یہ بھی ایک آپ کے ذہنی دباؤ کے ریزن ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنی باڈی کو، اپنے مائنڈ کو ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ ڈالا ہوا ہے، ٹھیک ہے، جتنا کا آپ برداشت کر سکتے ہو لیکن اس سے زیادہ آپ کام کر رہے ہو، اپنی باڈی کو آپ نے ریسٹ نہیں دی ہوئی، تو یہ بھی چیزیں آپ کی صحت پہ افیکٹ کرتی ہیں۔ جتنا کا آپ کی آپ کا مائنڈ برداشت کر سکتا ہے، ذہنی دباؤ کو، آپ پریشانیوں کو اٹھا سکتے، صرف اتنی کے لیں، باقی اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں۔ دیکھیں جو چیز آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کی ٹینشن لینا ختم کر دیں، اور جو آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ اس کو بہتر کر سکتے ہیں، تو بیٹھ کے ٹینشن لینے کی بجائے اس کو اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی بھی کوشش کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ پہ ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ ہے تو ٹھیک ہے، اپنے دوسرے فیملی ممبرز کو بٹھائیں، ان کو بتائیں کہ میں اتنا کام نہیں کر سکتی، میرا جسم اتنا کچھ برداشت نہیں کر سکتا، میری ہیلپ کی جائے، یا مجھے ہیلپر ایک رکھ کے دیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کا مسئلہ آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، نہ کہ آپ اپنی صحت خراب کریں۔ آپ کے بچوں کو آپ کی ضرورت ہے، تو اس لیے پلیز اپنے بچوں کی خاطر تو اپنا خیال لازمی رکھا کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے اپنی زندگی میں ہر پریشانی کو ساتھ لے کر ہی چلنا ہے۔ جو چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں۔ جو چیزیں آپ ٹھیک کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، ان چیزوں کو اپنی زندگی میں بہتر کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ بیٹھ کے آپ نے پریشان ہونا ہے۔ نمبر 4 پہ جو پوائنٹ آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی بیماری ہے، دیکھیں بہت سی خواتین ایسا کرتی ہیں کہ اپنا خیال نہیں رکھتی، گھر کے کاموں میں اتنا بزی ہوتی ہیں، بچوں کی پرورش میں اتنا بزی ہو جاتی ہیں، یا ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ میں نے پیسے اپنے اوپر لازمی لگانے، یہی میرے کسی اور کام آ جائیں گے، تو اپنا ٹیسٹ نہیں کرواتی۔ دیکھیں سال بعد تو ہر انسان کو ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اپنے پورے ٹیسٹ کروائے، ٹھیک ہے۔ اگر اس کو کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی اس کو نہیں خبر، تو اس کا پروپر ٹائم پہ، وقت پہ اس کا علاج ہو سکے۔ دیکھیں بہت سی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جب وہ لاسٹ سٹیج پہ پہنچ جاتی ہیں ہمیں پھر پتہ چلتا ہے۔ تو اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ تھکاوٹ کا شکار ہیں، آپ کو غنودگی ہو رہی ہے، آپ اپنی زندگی کے ڈیلی روٹین میں آپ ایکٹیو نہیں ہیں، تو پلیز اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، ان سے اپنے ٹیسٹ کروائیں، مشورہ لیں۔ اگر آپ کو اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہے، کوئی ایسی بیماری ہے، تو وقت پہ آپ کا علاج ہو سکے۔ نمبر 5 پہ جو آپ کی تھکاوٹ کی، آپ کی غنودگی کی، آپ کی سستی کی وجہ ہو سکتی ہے، وہ ایک تو آپ کا ضرورت سے کم پانی پینا، اور دوسرا آپ کا ایکسرسائز نہیں کرنا۔ دیکھیں یہ دونوں ہی بہت مین ریزنز ہیں۔ جب آپ صبح اٹھتے ہیں، لازمی یہ نہیں ہے کہ آپ نے صبح اٹھتے فوراً سے آپ نے گھر کے کاموں میں سٹارٹ ہو جانا ہے۔ اکثر خواتین یہ کہتی ہیں کہ میں سارا دن گھر کے کام کرتی ہوں، میری ایکسرسائز تو ہو ہی جاتی ہے۔ دیکھیں ایک واک کرنی، ایکسرسائز کرنی وہ ایک الگ چیز ہے، گھر کے کام کرنا وہ ایک الگ چیز ہے۔ تو صبح اٹھ کے آپ کو 5 سے 10 منٹ اپنے لیے لازمی نکالنے چاہیے۔ آپ واک کریں، آپ کے اپنے گھر کے آس پاس ہی واک کر لیں، اور پانی کا انٹیک جتنا آپ زیادہ رکھ سکتے ہیں پلیز پانی زیادہ پئیں، لیکوڈ چیزیں پئیں۔ گرمیوں میں 8 سے 9 گلاس، 9 سے 10 گلاس آپ نے پانی کے لازمی پینے، اور یہ سوچ لیں کہ صبح اٹھ کے ایک الگ سے جگ میں یا بوتل میں آپ نے پانی ڈال لینا ہے، وقفے کے ساتھ پیتے رہیں۔
تو اگر آپ بھی ان ساری باتوں میں کہیں نہ کہیں آپ غلطی کر رہے ہیں، آپ کی ڈیلی روٹین میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں، تو پلیز اپنی زندگی سے وہ ختم کر دیں۔ زندگی ایک دفعہ ملتی ہے، بھرپور طریقے سے جئیں۔ اسی کے ساتھ آپ مجھے دے اجازت، ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔